کافی ہے، صرف نام ہی کافی ہے، شاہد ایوب لاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے عزیز عزیزان پی ڈی سی ایل کے غیور محنت کش ساتھیوں دوستو بھائیوں اور پیارے عزیز ہموطنوں اور انتہائی عزیز عزیز اور انتہائی عزت احترام پی ڈی سی ایل ہیڈ کوارٹر کے دوستو اور خصوصا پی ڈی سی ایل کی موجودہ انتظامیہ کو السلام علیکم میرے ساتھی اور دوستو میں آپ کے سامنے آج انتہائی مختصر سے وقت میں کچھ یادیں تازہ کرانا چاہتا ہوں کچھ ماضی کی باتیں رکھنا چاہتا ہوں اور آپ کے سامنے اپنے کردار کو گواہ بنا کر آج یہ بات آپ سے ایسی صورت میں لینا چاہتا ہوں کہ کیا کبھی آپ نے میرے کردار میں یا میری لفظش میں یا میری باتوں میں کبھی کوئی جھول پایا اگر پایا ہے تو بتاؤ اور اگر نہیں پایا تو ایک دفعہ سارے پھر کھڑے ہو جائے پلیز کھڑے ہو جائے مہربانی ساتھیوں آپ کا احسان ہے یہ آپ کی محبت ہے یہ اور انشاءاللہ آپ کی اس وفاداری کی قسم کھاتا ہوں کہ یہ وفاداری آپ سے مل اور میرے ساتھیوں کی جان پہ ان کے خون پہ پیار دے اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنا خون تو بہا دیں گے آپ کی وفاداری سے بے وفائی نہیں کریں گے نہیں کریں گے نہیں کریں گے میرے ساتھیوں میرے دوستوں آپ نے دیکھا تھا آپ کو یاد ہوگا پی ڈی سی ایل کی نچاری کے لمحات یاد ہوں گے کیسے کیسے سمے بندے تھے کیسے کیسے لمحے تھے پورے پاکستان میں پورے پاکستان میں جی ہاں پورے پاکستان میں کسی پاکستان کی ٹریڈ یونین نے کسی پاکستان کے بڑے سے بڑے ادارے نے کسی پاکستان کے بڑے سے بڑے لیڈر نے پاکستان بھر میں کوئی ایسی ہڑتال نہیں کی تھی اگر کی تھی تو وہ صرف آپ لوگ تھے وہ صرف ہمارا ورکر تھا وہ صرف ہمارا کارکن تھا لیکن انتہائی جہاں خوشی کی بات ہے جہاں فخر کی بات ہے کہ پاکستان کی تاریخ ساز ہڑتال کی ہم نے آپ نے میں نے اور ہم سب نے مل کے کی لیکن وہاں انتہائی بدقسمتی کی بھی بات ہے لیکن وہاں انتہائی مایوسی کی بھی بات ہے اور لیکن وہاں انتہائی تغیرتی کی بھی بات ہے لیکن وہیں پر انتہائی افسوس کی بھی بات ہے کہ ان سب باتوں کے اندر کس نے ہم سے بے وفائی کی کون تھا وہ جو کمزور عطاب ثابت ہوا کون تھا وہ جو زر کی دولت کا شکار ہو گیا کون تھا وہ جو اپنی حویث کا شکار ہو گیا کون تھا وہ جو میرے اور آپ کے مستقبل کو شکار کر گیا کون تھا وہ جس نے ہمارے بچوں سے ہمارے منہ کا نوارا چھینا کون تھا وہ جس نے میرے اور آپ کے مستقبل کو اندھیرے میں دھکیل دیا کون تھے وہ جو منسٹروں کی ٹیبلوں میں بیٹھتے تھے کون تھے وہ جو فائیو اسٹار ہوٹلوں کے کمروں میں بیٹھتے تھے اور کون تھا وہ جو ہمارے ساتھ یا زمینوں میں رہتے تھے ہم نے 12 کے 12 دن آپ کے ساتھ اس زمین پہ اس تخت فرش پہ گزارے اس لیے کہ ہم بھی مزدور ہیں ہماری ساری قیادت مزدور ہے ہمارے سارے ساتھی آپ میں سے ہیں اور ہم سب انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کو گواہ بنا کر ایک وعدہ پھر آپ کے سامنے کرتے ہیں کہ ہم نے اسی دن یہ پاک ٹیلی کام لیبر یونین کی بنیاد رکھ دی تھی ہم نے اسی دن یہ موتی چننے شروع کر دیے تھے جیسا کہ بھی آزاد قادری نے آپ کو بتایا میں نے 2-3 ہڑتالیں یہاں پہ دیکھی میں انتہائی ہمدردی کے ساتھ اپنے این سی پی جی بھائیوں کے سامنے میں شرمندہ ہوں ان ظالموں کی وجہ سے کہ جب 55 دن یہ ہڑتال چلی تو ہم نعرہ لگاتے تھے اے حق ہمارا پی پی ایس ہم لے کے رہیں گے پی پی ایس ان کیا ہوا
کہاں گیا وہ سٹی ہے کس کی نظر ہوا اور ان ظالموں نے وہ 55 دن کی ہڑتال سنوائی وہ تو رہی صحیح قوت اگر آزاد قادری عماد قریشی زاہد دبیر اور آپ لوگوں کی صورت میں یہ جمع نہ ہوتی تو خدا کی قسم جو پیکج آپ کو ملا ہے یہ ظالم نسکاری کی طرح نہ پیکج بلاتے اور پی ڈی سی ایل کی نسکاری بھی کراتے اسی طرح اس دفعہ بھی یہ ظالم یو پی ایس میں بھی ہم کو خالی ہاتھ گھر بھیجتے ہیں اور این سی پی جی کو جو ریگولرائز کی بجائے یہ جو سہولیات ملی ہے یہ بھی نہ دلاتے میرے بھائیو جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ ہم نے پاک ٹیلی کام لیبر یونین کی بنیاد 2005 میں رکھ دی تھی ہم نے عہد کیا تھا سارے دوستوں کے ساتھ مل کے کہ یہ آخری موقع ہے قیادتوں کو آزما لو جب تک تم میں سے ہر شخص بالغ ہے جس طرح جب شادی کے بعد تم میں سے ہر فرد اپنے کنبے کا ذمہ دار ہوتا ہے اپنے بچوں کی کفالت کا ذمہ دار ہوتا ہے اسی طرح تم نے اپنے بچوں کی کفالت کے ساتھ ساتھ اپنے اس کمزور بھائی کے بچوں کی کفالت کا بھی ذمہ اٹھانا ہے ہم آپ کہتا تھا کہ ہم کمزور ہوں گے ہم چھوٹے ہوں گے رائے زمین کہتا تھا کہ ہم فیصلہ بات میں ہیں اور میرا آزاد قادری کامریڈ دوست کہتا تھا کہ ہم سب لوگ تو یار ابھی اتنا تجربہ نہیں رکھتے لیکن الحمدللہ آج میں چیلنج سے کہتا ہوں کہ جتنے سیانے جس بچے نکلے پاکستان میں کسی کا باپ بھی نہیں ہے پی ڈی سی ایل کی قیادت میں ہے کوئی مرد سے بچا جو ان کا مقابلہ کر سکے ہے کوئی ایسا پی جے یو ہے کوئی ایسا ٹرین پہ پاس کرنے والا ہے کوئی ایسا مائیکل لال جو ادھر آئے اور ہم سے مناظرہ کر لے میں پھر اعلان کرتا ہوں میں پھر ایک دفعہ پی ڈی سی ایل کی مینجمنٹ کو ریکویسٹ کرتا ہوں آئی ووڈ لائک ٹو سے سمبرز ٹو مائی ریئل گورنمنٹ ٹو مائی نیو مینجمنٹ وی آر ناٹ دا ڈینجرس پرسن وی آر ڈونٹ افریڈ فرام اس پلیز کم اینڈ پلیز ہیلپ اس پلیز میک وے فار اس وی وانٹ کم اف ویل کم دین ویل میک دا پی ڈی سی ایل دا ریئل ڈپارٹمنٹ دا پروفٹ فلمنٹ ڈپارٹمنٹ ہم پی ڈی سی ایل کے خسارے کو ختم کریں گے ہم پی ڈی سی ایل کے خسارے کو منافع میں لے کے جائیں گے یہ ظالم یہ تین دفعہ کے لوگ تین دفعہ والے کہتے ہیں کہ مسلسل بدالی یا روشن مستقبل ارے مسلسل بدالی کا ذمہ دار کون ہے بھائی وہ لوگ یا ہم لوگ وہ لوگ جو تین دفعہ سی بی اے بنے اور کہتے تھے کہ ہم آپ کو پیش کیس دلائیں گے ارے کہاں گیا پیش کیس ارے کہاں گئی پرموشن پیش کیس تو